वेलकम बैक नाज़रीन। कल 14 अगस्त है, पाकिस्तान की आज़ादी का दिन, तजदीद अहद का दिन है। इस नेमत के लिए कुर्बानियाँ देने वालों को याद करने का दिन है। चिरागा होगा, तकरीबात होंगी, झंडे लहराए जाएंगे, सब कुछ होगा। लेकिन सवाल ये कि क्या जिस मकसद के लिए हमारे बुज़ुर्गों ने कुर्बानियाँ दी, पाकिस्तान के बारे में जो ख्वाब देखे, क्या उन ख्वाबों को ताबीर भी मिल सकेगी? 7 दहाइयों में हमने बहुत फासला तय कर लिया, लेकिन इतने सफ़र के बाद हम मंजिल के करीब हुए हैं या फिर हम दूर निकल गए हैं? इसी पे बात होगी। हमारे साथ पाकिस्तान का ख्वाब देखने वाले मुसव्विर, शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल की बहू, जो खुद भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, जस्टिस रिटायर्ड नासिरा जावेद इकबाल साहिबा मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मैडम आपके वक्त के लिए। मैम, ये आप क्या समझती हैं कि 7 दहाइयाँ गुजर गई हैं, ये कम अरसा नहीं होता है, 7 डेकेड्स आज़ादी जैसी नेमत को मिले हुए, और पाकिस्तान जिस मकसद के लिए बनाया गया था, कितनी कुर्बानियाँ थी हमारे बाओजदाद की, क्या वो मकसद आपको लगता है कि हासिल हो गया है या अभी भी ख्वाब अधूरा है? आप इस बारे में क्या राय रखती हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम नाज़रीन को और सामीन को यौम आज़ादी की मुबारकबाद पेश करती हूँ। 74 साल हो गए हैं पाकिस्तान को कायम हुए और हमें आज़ादी हासिल हुए, और ये सवाल कि क्या हमने 74 साल में क्या खोया क्या पाया, एक तो बहुत बड़ा हमारे पास अलमिया हुआ कि पाकिस्तान जो था वो 2 विंग्स पे मुश्तमिल था, मगरबी पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान। लेकिन ये जो मार्शल लॉ है ना, इसकी वजह से, जमहूरियत ना होने की वजह से, एक हमारा विंग जो था वो 1971 में अलहदा हो गया। ईस्ट पाकिस्तान जो था वो बांग्लादेश बन गया, और इधर हम पाकिस्तान जो वेस्ट पाकिस्तान है, इसके 4 सूबे जो है वो पाकिस्तान रह गया। तो मैं समझती हूँ फिर भी ये जो 2 नेशन थियरी है इसकी नफ़ी नहीं हुई, क्योंकि जो बंगाल का सूबा अलहदा हुआ वो ज़म नहीं हुआ वेस्ट बंगाल में, वो हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं बना, उसने अलहदा अपनी रियासत कायम की, और उन्होंने अभी अपनी सालगिरह भी बनाई है, और इंशाअल्लाह वो भी एक आज़ाद रियासत के तौर पे कायम रहेगा। तो जो ख्वाब था बानियाने पाकिस्तान का वो भी कायम है, और जो उसकी हमने की थी ताबीर, वो भी मैं समझती हूँ कि अभी जारी और सारी है। हमारे ताल्लुकात भी उनके साथ अच्छे हो रहे हैं। और अब सवाल आ जाता है कि ये जो वेस्ट पाकिस्तान है, जो पाकिस्तान हमारे पास है, ये कैसे चल रहा है? तो ये 4 हमारे सूबे हैं, और 18th अमेंडमेंट के बाद हर एक का अपना इख्तियार है कि वो जिस तरीके से चाहे अपनी रवायात कायम रखें, अपने तौर तरीके जो हैं उनको फॉलो करें। तो ये वफाकी हुकूमत है और ये कायम दायम है, और मैं समझती हूँ कि हमने 70 साल में कोई ऐसी बात नहीं नज़र आती जिससे हम कहें माँ सिवाय इसके कि जो पाकिस्तान के 2 लख्त हो गए, कोई ऐसी बात नहीं जो तरक्की नहीं की। बांग्लादेश ने तो बहुत तरक्की की है, और वो बल्कि आगे निकल गए। इधर हम जो रह गए हैं, हमारे यहाँ ये है कि बार बार आए हैं मार्शल लॉ, और मार्शल लॉ बज़ाहिर तो लगता है कि जी बड़ा स्टेबिलिटी का वक़्त है, लेकिन ऐसा नहीं है। जमहूरी निज़ाम का नेमुल बदल है ही नहीं, और कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अपनी अमानतें उनको दें जो उनके अहल हो। तो अमानतें आपके मेरे पास हैं क्या? आपके पास भी कुछ ना कुछ होगा, मेरे पास भी कुछ होगा, लेकिन आम शहरियों के पास सिवाय एक वोट के कुछ नहीं। उसी वोट से वो कायम करते हैं जो अपनी होती है मुंतखब हुकूमत, और उन मुंतखब हुकूमतों पे हमारे तमाम वो होते हैं उम्मीदें कायम कि जी ये हमें आगे लेके चलेंगे। और जब भी ये मंशूर को हुकूमत जो या को पार्टी प्रेजेंट करती है, तो लोग उस पर उनकी उम्मीद होती है कि ये फॉलो होगी। अगर वो नहीं होगी तो फिर अगली बारी उनका एहतसाब हो जाता है, उनको दोबारा से नई अक्सरियत मिलती है और दूसरी पार्टी आ जाती है। तो यही सूरत हाल हमारे यहाँ रही है। लेकिन मैं समझती हूँ कि सब कुछ कहे सुने के साथ भी देखिए 74 सालों में यहाँ हमारी एक यूनिवर्सिटी थी, पंजाब यूनिवर्सिटी, अब यहाँ 200 तकरीबन यूनिवर्सिटीज़ हैं, और बहुत सारे जो हैं तलबा तालिबात वो वहाँ पे तालीम पा रहे हैं। PhDs हो गई हैं इतनी सारी। कल मैं एक प्रोग्राम में गई, एक 22 साला PhD हमारे यहाँ यूनिवर्सिटी से जो है वो अभी उसने पास किया है, और ये दुनिया की गिनेस बुक में एक रिकॉर्ड है कि 22 साल की उम्र में उसने PhD ले ली। और हमारे जो है नौजवान, उन्होंने बड़े बड़े किए हैं ऐसे मार्के हासिल बावजूद कोविड के
کہ دنیا میں انہوں نے اپنا لوہا منوایا ہے۔ تو ترقی تو ہم نے یقیناً کی ہے، اور 74 سال ایک قوم کی زندگی میں بہت بڑا وقت نہیں ہوتا، قوموں کو تو کئی صدیاں لگتی ہیں آگے بڑھنے میں، لیکن انشاءاللہ تعالی جیسے اقبال نے کہا، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساتھ۔ اور آج کل کے نوجوان جو ہماری 64% آبادی ہے، وہ جو ہیں وہ بہت پرجوش ہیں، ان میں ولولہ بھی ہے، ذہانت بھی ہے، وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے لیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو موقع ملے تو وہ ضرور کریں گے۔ اور اس کے لیے میں قائد اعظم کے 3 جو اقوال انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ ان چیزوں سے بچ کے رہیں، وہ تھا نیپوٹزم، جابری اینڈ کرپشن، کہ آپ یہ جو سمجھیں کہ جی پشت در پشت ایک ہی جو ہے خاندان ان کی کوئی اجارہ داری ہے، یہ بات بالکل غلط ہے، نہ اسلام اس کی اجازت دیتا ہے، نہ ہمارے یہاں کوئی ایسی روایت ہے۔ تو ایک تو یہ ہم نے چھوڑ دینا ہے، ٹھیک، تازے لوگوں کے ساتھ کہتے ہیں نا، افکار تازہ سے جہان تازہ کی ہے نمود، اور اسی سے ہوتے ہیں سنگ و خشت سے ہوتے نہیں جہاں پیدا۔ اور اگر ہم نوجوانوں کو آگے آنے دیں، میرٹ پہ آنے دیں ان کو، اور ان کو موقع دیا جائے کہ وہ اپنی قوم کے لیے کچھ کریں، تو یقیناً وہ کامیاب ہوں گے، سفارش بھی نہ ہو اور کرپشن۔ یہ ہندو جب یہاں سے گئے اپنے اثاثے یہاں چھوڑ گئے اور ہمارا ایمان ساتھ لے گئے۔ اب ایسے ایسے لوگوں نے وہاں پہ ڈال دیے کلیم جنہوں نے کبھی ہندوستان کی شکل ہی نہیں دیکھی تھی۔ نتیجہ یہ ہوا کہ لوگوں میں یہ کانسیپٹ ہو گیا کہ جی ہمیں کچھ کیے بغیر کچھ حاصل ہو جائے گا، یہ بڑی غلط بات ہے۔ اب چپڑاسی لے کے اوپر تک ہر شخص اپنی کمیشن رکھنا چاہتا ہے، اس لعنت سے بھی ہم نے دور ہونا ہے۔ اور اگر نوجوان ایمانداری سے، اور جیسے کہا قائد اعظم نے کہ اتحاد، تنظیم، یقین، موقف، یہ 3 صفات اگر نوجوان ساتھ لے کے چلیں، انشاءاللہ پاکستان ترقی کے راستے پہ ہی گامزن رہے گا۔ اور ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے اتنے قدرتی وسائل دیے ہیں کہ ہم ترقی پذیر ممالک کی صف سے نکل کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں شامل ہو سکتے ہیں۔ آمین۔ اچھا جیسے صاحبہ، یہ ملک میں آپ دیکھتے ہیں کہ جو بھی حکمران آتا ہے تو وہ جتنی بھی غلطیاں ہوتی ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہوتا ہے، اس کا ملبہ پرانے حکمرانوں پہ، پرانی حکومتوں پہ ڈال دیتا ہے کہ جی یہ سارے جو مسائل ہیں یہ پچھلے والوں کی وجہ سے ہیں، اور اسی طرح ان کا ٹائم گزرتا رہتا ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ سلسلہ کبھی تھمے گا، اس میں تبدیلی آئے گی، اسی طرح چلتا رہے گا؟ دیکھیے جو وہ کرتے ہیں نا ایسے، تو ان کا احتساب تو خود ہی ہو جاتا ہے۔ ایک ہم نے دیکھا ہے کہ پارٹی کو پہلے اکثریت ملی، انہوں نے اپنی حکومت قائم کی، جو منشور تھا اس پہ انہوں نے اگر ملبہ کسی اور پہ ڈالنے کی کوشش کی تو نتیجہ یہ ہوا ان کا احتساب ہو گیا، اگلے الیکشن میں ان کو اکثریت نہیں ملی، ایک اور پارٹی آگے آگے۔ تو کہتے ہیں صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، کرتی ہے جو ہر زماں اپنے عمل کا حساب۔ تو ہم جو ہے ووٹر، ہم اپنا حساب بھی کریں کہ ہم کون سے راستے پہ گامزن ہیں، ہم اس ملک کی خاطر کیا کر رہے ہیں۔ ہر فرد جو ہے نا وہ شامل ہے ملک کی تعمیر میں، اور اسی طرح ہم نے جن کو ہم نے اپنے ووٹ دے کے امانتیں سونپی ہیں کہ وہ ہمارے لیے کچھ کریں گے، وہ نہیں کریں گے تو ان کا حساب بھی ہو جاتا ہے۔ اب یہ تیسری پارٹی ہے جس کو موقع ملا ہے۔ ابھی 3 سال میں تو یہ کووڈ بھی آ گیا، اور کچھ میں سمجھتی ہوں کہ تجربہ کاری بھی نہیں تھی، اب 2 سال بقایا ہے۔ ابھی اپنی کارکردگی سے یہ ثابت کریں گے کہ اگلی باری لوگ ان کو اپنی امانتیں دیں گے یا نہیں۔ آپ اور ہم سب جو ہے اس میں شامل ہیں۔ ٹھیک ٹھیک۔ اچھا جیسے صاحبہ، یہ اقبال صاحب کی ہم جب شاعری پڑھتے ہیں، علامہ اقبال کی، تو انہوں نے مسلمان نوجوانوں کو تشبیہ دی شاہین سے، جو کہ بڑی بات ہے۔ شاہین آج کے نوجوانوں کو جو آپ دیکھتی ہیں، ابھی آپ نے بہت سی آپ کی ایکسپیکٹیشنز ہیں، بہت سی آپ نے اچھے الفاظ کا استعمال کیا ان کے لیے، تو اب جو نوجوانوں کو جب دیکھتی ہیں تو آپ کو واقعی وہ شاہین والی خوبیاں نظر آتی ہیں، یا خوبیاں ہیں مواقع نہیں مل رہے نوجوانوں کو؟ آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میں تو سمجھتی ہوں جی یقیناً مجھے تو نظر آتی ہے۔ میں آج کل ایک طالب علم کی حیثیت سے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں جاتی ہوں، اور نوجوانوں کو میں دیکھ کے اتنی متاثر ہوتی ہوں۔ محنتی ہیں، ایماندار معلوم ہوتے ہیں، ذہین ہیں، اور موقع ملے تو پرخلوص بھی ہیں، اور ان میں جوش و جذبہ ہے پاکستان کے لیے کچھ کرنے کا۔ تو جو شاہین کی خصلتیں ہیں جو علامہ اقبال نے بیان کی، وہ یہی ہے نا کہ وہ جو ہے وہ اکیلا رہنا پسند کرتا ہے، دور اس کی نظر ہوتی ہے، وہ ہر چیز کو دیکھتا ہے۔ یہ دونوں صفات میں نے دیکھی ہیں اپنے نوجوانوں میں۔ تیسری یہ ہے کہ وہ گھر نہیں بناتا،
اب یہ مطلب نہیں ہے کہ لوگ فقیر بن کے پھرتے رہیں، لیکن بات یہ ہے کہ اپنے گھر سے اور جاہ و حشمت سے وہ انسان کو لگاؤ نہ ہو جیسے یہ ہماری جنریشن میں بہت کچھ ہو چکا ہے اس طرح کا. میں سمجھتی ہوں آج کی جنریشن میں وہ نہیں ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.